बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल की जगह इसाराना यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें। ये जो मैं मोबाइल इस सब देख रहा हूँ तो ये ना समझिएगा कि कोई शायद मुझे मोबाइल की वो है। मैं सब ये देखता हूँ कि मेरा व्लॉग कब कितने बजे स्टार्ट हो और कितने बजे ख़त्म करना है। मैं ये नहीं चाहता को लंबा बोली जाए कि आप थक जाएँ। मैं चाहता हूँ मैं स्मार्टली बोलूँ और वो बोलूँ जिससे आप जितना आप सुनना चाहते हैं और इसमें इतनी इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हो। आप मेरा चैनल देख रहे हैं, आपकी बड़ी मेहरबानी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, आपकी बड़ी मेहरबानी। पाकिस्तान के बाद जहाँ रहते हैं जिਉਂਦੇ वसदे रहो, शाद आबाद रहो, शाला जवानियाँ मानो। अब जवानियाँ मान तो नहीं सकते, जो मेरे जैसे बूढ़े ठहरे उनको तो जवानी गई जवानी फिर नहीं आती। लाख खुराकें खाई, यानी गई भी जवानी वापस नहीं आती, जितनी मर्जी खुराकें खाएं। वैसे आपस की गल कदे सोचा कि 60 प्लस ही पूरे दुनिया में टॉप हीरोज़ क्यों हैं? शाहरुख खान, सलमान खान, शान, अजय देवगन, जिसका नाम ले, टॉम क्रूज़, एवरीबॉडी प्लस 60 प्लस है। मतलब 60 के बाद ही असल काम शुरू होता है। इसलिए मैं भाई अपने आप को बुढ़ा शुढ़ा नहीं समझता। आज का जो बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 8 घंटे इजलास हुआ है, 8 घंटे मुसलसल इजलास हुआ है। मुतअद्दिदा अपोजिशन का बड़े फ़ैसले हुए हैं और इन फ़ैसलों के ऊपर इम्प्लीमेंट की तरफ जा रहे हैं। यानी आप समझ लें कि मामला अब फाइनली एक मंतकी अंजाम की तरफ। मेरे ये कुछ जज्बातियत में नहीं कह रहा। ये मई है ना, मई, जून, जुलाई, सितंबर तक बहुत कुछ मुझे जो मेरा तजिया कहता है बदल जाएगा। बाकी अल्लाह की अल्लाह जाने, गैब का इल्म अल्लाह के पास है, मेरे पास इल्म नहीं है। लेकिन मुझे जो बज़ाहिर चीज़ें नज़र आ रही हैं वो ये कि 8 घंटे के तवील इजलास के बाद जो फ़ैसले हुए हैं वो यकीनन बड़े दूररस होंगे। ये फ़ैसले क्या हुए हैं? दूसरे ये कि आज पूरे पाकिस्तान में महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज हुआ। जमात इस्लामी ने भी बीच में हिस्सा डाला। क्या बना, क्या रद्द-ए-अमल आया? ये क्या इससे को हुकूमत को कोई फ़र्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? ये बड़ा दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे पहले मैं ज़रा चाह रहा था कि एक आपसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कर लूँ। एक तो लाहौर से गुलाम मोहिउद्दीन दीवान साहब जो रुकन आज़ाद कश्मीर हैं और वो PTI के मेरे लाहौर के सेक्रेटरी जनरल भी है, उनके घर पुलिस ने छापा मारा और उनको ले गई उठा के, और उनको 9 मई के नामालूम के केस में उनको जो है उसमें मेरे गिरफ़्तारी भी डाल दी गई है। आप इससे अंदाज़ा कर लें, जब मैं ये कहता हूँ कि पंजाब के अंदर एक ऐसा सिस्टम आ चुका है जिसमें ना सिंध में आपको ऐसा नज़र आएगा, ना KP में नज़र आएगा, ना बलूचिस्तान। सिर्फ पंजाब एक ऐसा सूबा है जहाँ पे आपको कानून ये वो सब कुछ ऐसे ही ड्रामा नज़र आएगा। आप अंदाज़ा कर लें कि एक शख्स रुकन असम्बली है और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन हो रहे हैं, तो उस इलेक्शन को जीतने के लिए सेम रेप्लिका जैसे हमने विफाक के इलेक्शन के अंदर PTI के साथ किया था, गिरफ्तारियां हुई थी, बड़े पैमाने पे प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुई थी, वही सब कुछ पैटर्न दोबारा दोहराया जा रहा है। गुलाम मोहिउद्दीन दीवान साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया है, उन्हें नाम ले जाया गया है, आज उनका मसला जुडिशल भी हो गया है। अंदाज़ा कर ले कि किस तरह यह पंजाब हुकूमत जो है वो कानून की धज्जियाँ उड़ा रही है। खैर कोई बात नहीं, इक़्तिदार कभी हमेशा किसी के हाथ में नहीं रहता, ये याद रखिएगा। दुनिया में जो बड़े बड़े ताकतवर आए, कोई फ़िरौन का सोच सकता था कि उसके साथ ऐसा होगा? दुनिया के जितने, इवन के आप अब अलेक्जेंडर का ले लें, इक़्तिदार हमेशा नहीं रहता, और जिनको आप मार रहे हैं उन्हें मार खानी आती है, आपको नहीं आती। ये आपको वक्त आने पे समझ आएगी कि आपने अपने लिए कितने गड्ढे खोदे। एनीवे, मैं वो किसी और तरफ चला गया। बात मैं कर रहा था सीनियर सहाफ़ी हैं सनाउल्लाह साहब, उन्होंने बड़ी मज़ेदार बात की। उन्होंने कहा ये जो बाकू में ये मीटिंग हुई है, ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है, ये तो बल्दियाती कॉन्फ्रेंस थी और उसमें सिंध ने अपना एक नाजिम के लेवल का बंदा भेजा है और पंजाब से पूरी आधी काबीना, चीफ सेक्रेटरी और पता नहीं कौन कौन, और वो 1200 करोड़ का तैयारा, उसका वहाँ जाना आना खर्चा, वहाँ पे उसका जो पार्किंग है उसका खर्चा, उसके अमले का खर्चा, ये जो 15-20 लोग गए इसका खर्चा, ये सब पंजाब के अवाम ने दिया है। वो भूखे नंगे अवाम ने जो सड़कों पर रुलते फिर रहे। लेकिन भाई क्या किया जा सकता है? मुझे लोग कहते हैं कि तुम यहाँ लाहौर में बैठ के इस तरह की बातें करते हो तो चुक लेंगे। तो मैं कहा अल्लाह की मर्ज़ी, मैं हूँ की कर सकना, मैं या तो मेरी ज़बान बंदी हो जाए, मैं ऐसे बैठ जाऊँ,
نہیں تو بھائی میں تو جو میرا ضمیر کہے گا میں بولوں گا، باقی اللہ دی اللہ جانے یار. لیکن اب آ جائیں ایک امپورٹنٹ چیز کی طرف. ابھی میں آ رہا ہوں وہ 8 گھنٹے کے اجلاس کی طرف، لیکن اس سے بھی زیادہ دلچسپ 2-3 چیزیں. ابھی میں جب آپ سے ویلاگ کرنے لگا تھا تو میں نے دیکھا کہ کراچی میں ایک تقریب میں بلاول بھٹو صاحب بھی موجود ہیں اور شارع بھٹو کا افتتاح ہے جس میں سندھ کی پوری کابینہ موجود تھی. ایک تو کسی قوم کی ترقی کا اندازہ لگانا ہو تو یہ دیکھ لیں کہ ان کے لیڈرشپ جو ہے کس قسم کی تقریبات کا حصہ ہوتی ہے. یعنی آپ نے امریکہ میں کبھی سنا ہے کہ کسی سڑک کے افتتاح پہ ان کی پارٹی کا پورا عملہ اور وزراء اور سارے جا کے بیٹھ گئے ہوں؟ یا انڈر پاس کا افتتاح ہوتا ہے تو وزیر داخلہ وزیر اعظم تک ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں دیکھیں ہم نے ٹائم پہ یہ کام مکمل کیا. یعنی کہ ہمارے ہاں جو کام میرٹ کے اوپر ٹائم پہ مکمل ہوتا ہے ہم اسے کارنامہ کا انجام دیتے ہیں. اس سے قوموں کے مائنڈ سیٹ کا اندازہ کر لیں. دنیا مریخ کے اوپر جا کے سڑکیں بنانے کا پلان کر رہی ہے اور ہم شارع بھٹو بنا کے تالیاں بجاتے ہیں کہ ہمارا بڑا کام ہے. اور ذرا ملاحظہ کریں پنجاب اور کے پی نے سندھ نے کے پی کی گندم کی نقل و حرکت جو ہے نا وہ روکی ہوئی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، سی ایم کے پی کے کہتے ہیں. انہوں نے اپنی گفتگو میں کہا کہ وفاق نے گیس روک دی ہے، پنجاب نے ہماری جو ہے کہا کہ گندم جو ہے کے پی میں نہیں جائے گی، وہاں سے سندھ والوں نے کہا کے پی میں نہیں جائے گی. اور آپ ذرا 2 نمبری ملاحظہ کریں کہ آج بلاول بھٹو کی جب فیصل کریم کنڈی صاحب سے ملاقات ہوئی ہے جو گورنر ہیں، تو فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ جی کے پی میں گندم کا بڑا بحران آیا ہوا ہے. تو بلاول بھٹو نے کہا اچھا دیکھتے ہیں کرتے ہیں. یعنی آپ ذرا منافقت کی انتہا دیکھیں. کیا آپ کو نہیں پتہ کہ سندھ نے بھی نقل و حرکت روکی ہوئی ہے، پنجاب کا بھی ہے؟ ایک صوبے سے کس چیز کا آپ انتقام لے رہے ہیں؟ اس کا کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، وہاں آپ لوگوں کو گرفتار نہیں کر سکتے؟ سب پنجاب میں کر سکتے ہیں یا سندھ میں کر سکتے ہیں، تو آپ اس کا انتقام اس کی عوام سے لیں گے. اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ ساری ذمہ داری، جب وہ تصویر بڑی وائرل ہوئی جس میں سی ایم کے پی یوں کر کے کر رہے ہیں، تو جب اس سے پہلے کیا کہتے ہیں نون لیگ پیپلز پارٹی کے لوگوں نے پولیس کے افسروں اور کیا نام ہے اعلیٰ ان کے لیے انگلیاں اٹھائیں یا انہیں انگلیوں پہ اٹھا لیا، تب تو کسی نے بات نہیں کی تھی. بہرحال سہیل آفریدی کی جانے سہیل آفریدی جانے میرا اس سے کیا تعلق ہے. لیکن میں آپ کو صرف پاکستان کے مائنڈ سیٹ کا بتا رہا ہوں کہ کس طرح ہم خاموشی سے پاکستان میں صوبائیت کا زہر پھیلا رہے ہیں. اور جب یہ زہر پھیل جائے گا تو ہم کہیں گے او نہیں جی دیکھیں یہ وطن دشمن ہے یہ وہ. تو جو کچھ ہم کر رہے ہیں جس میں ہم نے جمہوری آزادیاں ختم کر دی وہ وطن سے محبت ہے؟ اسے وطن کا کہیں گے پپے لے رہے ہیں آپ جب پھر ڈالنے وطن کے ساتھ. آئین کی جیسے کھلواڑ آپ نے کیا ہے گلگت پاکستان کے الیکشن میں، جس طرح آپ نے الیکشن چوری کیا اور اس کے بعد اب گلگت بلتستان میں وہی سارا کچھ ریپیٹ کر رہے ہیں، تو یہ آئین سے وفاداری ہے؟ اگر سی ایم کے پی کہتے کہ تم پاکستان توڑنا چاہتے ہو تو یہ بہت بری بات ہے، اس پہ پروگرام ہوں گے کہ دیکھیں سی ایم کے پی نے کیسی بری بات کہہ دی. لیکن اگر آپ آئین توڑیں اور آپ آئین کو کھلواڑ بنا کے رکھ دیں، سپریم کورٹ کہہ کے الیکشن کرائیں اور سب ادارے کہ ہم نہیں کراتے، تو کی کر لیں گا ساڈا بندیال چل نکل، تو پھر آپ کیا کر لیں؟ اس وقت کا صدر مملکت الیکشن کمشنر سے کہے کہ میں نے ملاقات کرنی ہے اور وہ کہ نہیں ملتا بھی میں تیرے نال، اور اسی شام کو وہ امریکی سفارتکار سے جا کے مل لے، تو یہ وطن سے محبت ہے؟ چھوڑیں سائفر شائفر کو، تو میں بات ہی نہیں کر رہا. آئین تو یہ کہتا ہے کہ جو اوپر بیٹھے ہوئے حکمران ہیں وہ اپنی حکومت کے ایج پہ فائدے نہیں اٹھائیں گے. آپ کو پتہ ہے اس حکومت کا ایک اہم ترین شخص جس کے پاس 2 بڑے عہدے ہیں، 2 بڑے عہدے ٹاپ 2 وہ ہیں، وہ ایک دور میں جب وزیر خزانہ تھا اور پاکستان نے ڈالر جو ہیں وہ منجمد کرنے تھے، اس نے کیا کیا، اس نے قومی خزانے سے آفیشیلی قرضہ لیا. قرضہ لے کے اس نے مارکیٹ سے ڈالر اٹھائے، ڈالر اٹھا کے اپنے پاس رکھ دیے. اسے پتا تھا کہ میں نے ہفتے بعد ان ڈالروں کو 12 روپے مہنگا کرنا ہے. اس کے بعد اس نے کچھ دن بعد پریس کانفرنس کر کے ڈالر 12 روپے مہنگا کیا. جو ڈالر اس نے مارکیٹ سے اٹھائے تھے وہ 12 روپے پر ڈالر کے ایج سے بیچے، اور بیچنے کے بعد خزانے میں وہ پیسے جمع کرائے اور چٹی چٹی دیہڑی لگا لی. یہ اتنے یہ اس کی مہربانی ہے کہ اس نے خزانے کے پیسے واپس کر دیے.
آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ پاکستان میں کس طرح پاکستان کے وسائل سے اور اس سے کھلواڑ ہو رہے ہیں۔ اچھا جی چھوڑے، میں گل کتنے دی کتنے چلی جاندی ہے۔ اسلام آباد میں محمود اچکزئی صاحب کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے، جس 8 گھنٹے طویل اجلاس ہوا ہے یہ، اور اس اجلاس کے اندر ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا جو ہے وہ طے ہوا ہے، اور وہ یہ ہے کہ بھائی عمران خان کو باہر لانا ہے۔ عمران خان کو باہر لانے کے لیے جو کرنا پڑا وہ کریں گے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اب پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی سے جڑے ہوئے وہ لوگ جو یہ کہتے تھے کہ جی بات چیت سے کوئی شاید عمران خان کو ریلیف ملے، وہ مایوسی کی اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ شاید ہم غلط تھے، اور ہمیں اب آپ کو یاد ہوگا سی ایم کے پی کے نے بھی ایک دفعہ اب اس سے کچھ عرصے پہلے ایک تقریر کی تھی، اس نے کہا کہ میں نے اپنی پوری کوشش کی کہ کسی طرح معاملات جو ہے وہ سیدھے پدرے ہو جائیں۔ وہ کہتا کہ میں نے دہشت گردی پہ اپنے یو ٹرن لے لیا، میں نے جناب علی کے آپریشنز کے حوالے سے یو ٹرن لے لیا، لیکن شاید جو ریاست ہے، سسٹم ہے، وہ پی ٹی آئی کو معاف کرنے پہ تیار نہیں ہے، اور میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ جی شاید ممکن نہیں ہے کہ کوئی باتوں سے ہو سکے۔ اب یہ محمود اچکزئی کے زیر صدارت اجلاس 8 گھنٹے ہوا، اس میں راجہ ناصر عباس اور باقی لوگ بھی تھے، اور یہ ان کا کہنا یہ کہ جی عمران خان کو اگر باہر لانا ہے تو عمران خان ایک ہی طریقے سے باہر آ سکتا ہے، وہ ہے احتجاج۔ اب مجھے نہیں پتا بھائی جان کہ ان میں کتنے تپڑ ہیں، یہ احتجاج کر سکتے ہیں کہ نہیں، آگے سے جون جولائی کا مہینہ ہے، اتنی شدید گرمی میں کون احتجاج کے لیے نکلے گا، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر تو یہ طے کر لیا گیا کہ اب پی ٹی آئی پروسیڈنگ نہیں چلنے دے گی۔ آگے سے آ رہا ہے بجٹ اجلاس، اس کے بعد 28ویں ترمیم، پارلیمنٹ کا سموتھ چلنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو اگر پی ٹی آئی اور کیا کہتے ہیں متحدہ اپوزیشن جو ہے پارلیمنٹ کے اندر ایک سٹینڈ لے لیتی ہے تو ایک رفڑ پڑ سکتا ہے، کسی تک کم از کم کچھ نہیں ہوگا تو بھائی یہ تو رجسٹر ہوگا کہ عمران خان کے لیے آواز اٹھانے والے لوگ موجود ہیں۔ آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو آج پاکستان میں تحریک تحفظ آئین پاکستان نے مہنگائی کے خلاف، پیٹرول کے خلاف، ٹیکسز کے خلاف ملکی ہڑتال کا اعلان کیا، جماعت اسلامی نے بھی کیا۔ میں نے آپ کو رات ہی کہا تھا کہ یہ تو نہیں ہوگا کہ کوئی مطلب روڈ بند ہو جائیں گے، سڑکیں بلاک ہو جائیں گی، لیکن آپ کچھ تو رجسٹر کر سکتے ہیں۔ آج پاکستان کے مختلف مقامات کے اوپر احتجاج ہوا، تھوڑے لوگ نکلے تو صحیح نا، کچھ چیزوں کا آغاز تو ہوا۔ لاہور میں قیدی نمبر 804 کے نعرے لگے، تو لاہور جس کے اندر ایک خوف کی فضا ہے، جس کے اندر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی پی ٹی آئی کا نام لے سکتا، اس میں اگر نعرے قیدی نمبر 804 کے لگ رہے ہیں تو کچھ تو کوئی تو سکوت ٹوٹے گا نا، کسی طرح تو کوئی کہیں سے نقطہ آغاز ہوگا۔ سو آج کا جو ایک ہڑتال تھی وہ کوئی شٹر ڈاؤن ہڑتال تو تھی نہیں کہ جناب اس میں شٹر ڈاؤن ہوں گے اور اس کے بعد جناب علی پورے ملک کے اندر ہونجے پھر جائے گا۔ جماعت اسلامی نے بھی احتجاج کی، جماعت اسلامی کا احتجاج تو قسم میں مینوں بڑا ڈر لگتا ہے۔ وہ جب بھی کوئی احتجاج کرتی ہے مینوں یہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں اسے کس نے اکسایا ہے، کس نے، سمجھ دو نا، اتنا تو آپ سمجھتے ہوں گے نا، کیونکہ جماعت اسلامی نے ہر مشکل موقع پہ کندھا تو فراہم کیا ہے کہ سر حاضر ہے ہمارا کندھا۔ پچھلی دفعہ جب آئی پی پیز کے خلاف یہ سارا کچھ ان پہ پریشر ڈالنا تھا تو جماعت اسلامی نے، پی ٹی آئی کو اجازت نہیں ملی تھی، پی ٹی آئی نے کہا بندہ باہر نکلے تو پھڑکا دیں گے، لیکن جماعت اسلامی کو پروٹوکول کے ساتھ بتایا گیا کہ یہ روٹ ہوگا، یوں جائیں گے، آپ یوں جائیں گے، اور پھر جماعت اسلامی نے وہاں جا کے احتجاج کیا، اور اللہ کا شکر ہے آئی پی پیز کے خلاف جب انہوں نے اپنا دھرنا ختم کیا تو اس دن بجلی کی قیمت مزید بڑھ گئی تھی۔ تو میں تو اب جب بھی وہ نکلتے ہیں میں ہاتھ جوڑ لینا کہ بھائی جان آپ خدا کا واسطہ گھر بیٹھ جائیں، آپ کی بڑی مہربانی، 80 بھوکے مر جائیں گے، کوئی گل نہیں کی، تو کوئی نواں ٹیکس لا کے اٹھو گے۔ بہرحال آج کا جو ہے کم نقطہ آغاز میں کہہ سکتا ہوں، اور آنے والے دنوں میں جو میں جون جولائی تک کہہ رہا ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ سسٹم جو ہے کہیں نہ کہیں اپنی مدت پوری کر چکا ہے، اور یہ ایکسپائری ڈیٹ پہ چل رہا ہے۔ ایک رومرز مسلسل چل رہی ہے کہ جی کیا کہتے ہیں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی جو ہے وہ آپس میں ملنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد کیونکہ پیپلز پارٹی نے آج جو کراچی میں جلسہ ہوا اس میں بھی انہوں نے انڈائریکٹلی
पंजाब हुकूमत पे तंज की है और वो अपनी तनकीद की है कि जी हम कोई 2 शहरों के गिर्दी सड़कें नहीं बनाते या हम एक शहर को नहीं नवाजते, हम पूरे सिंध के लिए करते। उनका इशारा मरीम नवाज साहिबा की तरफ था, पंजाब की तरफ था कि जी जितने आपके वसाइल हैं आप लाहौर में झोंक देते हैं ताकि लाहौरी आपसे मुतमईन हो जाएं और अगली दफ़ा जब इलेक्शन हो तो जैसे पिछली दफ़ा लाहौरियों ने आपको रिजेक्ट किया ऐसे ना करें, इसलिए हम पूरे टिका के पैसे जो है आपके ऊपर खर्चें। लेकिन इसके बावजूद भी लाहौर के अगर किसी को शौक़ है ना कि ये कहने का कि जी लाहौर बड़ा क्लीन हो गया तो मेरे साथ चले, पुलिस का जो हाल है आप सोच नहीं सकते लाहौर में। मैं खुदा को गवाह करके कह रहा हूँ, मैं किसी गुस्से या जज्बातियत में नहीं कह रहा, आप सोच भी नहीं सकते कि क्या कहते हैं लाहौर का क्या हाल है। और आखिरी इम्पोर्टेंट चीज़, जब आप ये मेरा वीलॉग देख रहे होंगे तो फील्ड मार्शल साहब जो हैं वो ईरान पहुंच चुके होंगे। अच्छा, अब जनरल आसिम मुनीर साहब का मैं 2 दिन से कह रहा था कि उनका ईरान जाना तय है, क्योंकि आलमोस्ट अमेरिका और ईरान के दरमियान जो मामलात हैं वो फाइनल स्टेज पे जा रहे हैं और इसका क्रेडिट नो डाउट पाकिस्तान की एफ़र्ट्स को जाता है। अब ये तो फिर मैं अपनी बात पे कायम हूँ, मैं अपने काम कहेगा कि अभी आप ये भूल जाएं कि कोई फाइनल किस्म का कोई हमेशा के लिए अमन के लिए मुआहदे पे दस्तखत होंगे, ऐसा भी कुछ नहीं होगा जब तक ये यूरेनियम का मसला हल नहीं होता। और आज उनका जाना इस बात की अलामत है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कुछ मामलात पे मुफाहमत हो गई और इस बात की भी अलामत है कि पूरी दुनिया शहबाज शरीफ पर नहीं ट्रस्ट करती, इसहाक डार पर ट्रस्ट नहीं करती, वरना इस तारीख़ी मौके के ऊपर शहबाज शरीफ को वहाँ होना चाहिए था। लेकिन शायद शहबाज शरीफ अपनी क्रेडिबिलिटी पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में खो चुके हैं। यही वजह है कि आज इस तारीख़ी मरहले पे जब ईरान ने इस बात का इकरार करना है कि जी चलें ये मैं अमेरिका नाल बेजन को मामला कर लेता हूँ, तो शहबाज शरीफ या इसहाक डार वहाँ नहीं गए बल्कि गए तो आर्मी चीफ गए, जिसकी का मतलब ये है कि पॉलिटिकल सिस्टम पाकिस्तान में शहबाज शरीफ वाला तकरीबन अपसलीट हो चुका है, इसकी कोई वक़्त गुंजाइश नहीं रही। यही मैं आपको कह रहा हूँ कि जैसे ही ईरान अमेरिका का को मामला सीधा होगा क्रेडिट कहीं और जाएगा। क्रेडिट और जाने का मतलब होगा कि ये सिस्टम तो डिलीवर नहीं कर रहा, क्योंकि हम तारीख़ के बदतरीन मुआशी बुरान का शिकार हैं। 1971 के बाद पहली दफ़ा इतनी कम फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में मौजूद है और पाकिस्तान की तारीख़ में इतने क्यों कम है आप समझे, इसलिए कि जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं वो इस बात पे यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट सेफ़ नहीं है। पूरी दुनिया को महफूज करने वाला पाकिस्तान खुद कितना गैर महफूज है, इससे अंदाज़ा कर लें कि गैर मुल्की सरमायाकार पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने पे तैयार नहीं है। ये बात हम बार बार मेरे जैसे लोग जब पाकिस्तानी ये कहते हैं कि खुदा का वास्ता है पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम लेके आएँ ताकि दुनिया जो है हमें एक पुरअमन मुल्क समझ के हमारे तरफ इन्वेस्टमेंट करे। और सियासी इस्तेहकाम तब तक नहीं आ सकता जब तक आप पीटीआई को बल्कि जब तक आप इमरान खान को उनका सियासी हक नहीं देंगे, पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। अब ईरान अमेरिका मुआहदे के बाद जब क्रेडिट जाएगा कहीं और, तो उसके बाद ये आवाज़ें उठेंगी कि अब पाकिस्तान को मजबूत किया जाए। पाकिस्तान को मजबूत करना है तो एक मजबूत पॉलिटिकल सिस्टम चाहिए। शहबाज शरीफ साहब फेल, नवाज शरीफ फेल हो गया है। पंजाब वालों ने तो ये बता दिया कि दुनिया जाए भाड़ में, हम अपनी क्या नाम है मस्ती में ज़िंदा रहने वाले लोग हैं। तो लोगों के अश्क साफ़ करने के लिए, थोड़ा दिलासा देने के लिए एक बकरा जो है तैयार हो चुका है। बहुत तगड़ा बकरा है, ईद के बाद उसके वो गर्दन छुरी पे फिरेगी और एक नए सियासी नाम के पर फिरेगी। अल्लाह पाकिस्तान पे रहम करे।